अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज आईनी तरमीम फाइनल राउंड के अंदर दाखिल होती जा रही हैं। मौलाना फजल रहमान साहब तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी से मुलाकातें कर रहे हैं। उसके बाद आज उन्होंने बड़ी दिलचस्प स्टेटमेंट दी है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद जजेस किसी नई अदालत का हिस्सा ना बने, इस मुल्क के 350 सीनियर वकला ने इस हवाले से आज एक खत तहरीर किया है, उस पर बात करेंगे। आबिद साकी साहब होंगे हमारे पास प्रोग्राम के अगले हिस्से में। इसराइली जहारियत 2 माह में 2 बड़ी शहादतें हुई हैं, खित्ते को कैसे शेप अप करेंगे मौजूदा सियासी सूरत हाल, इस पर बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। आगाज करते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ने आज कॉन्फ्रेंस की, जाहिर सी बात है आईनी तरमीम की अगर सारे जो इत्तमाम है उसके बिल्कुल बीच में मौलाना साहब का किरदार ना हो तो आईनी तरमीम इतनी आसानी से पास होते हुए दिखाई देती नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब ने आज पार्लियामेंट की वैलिडिटी पर, उसकी लेजिटिमेसी पे ही सवाल उठा दिया और यही पूछ लिया कि क्या ये पार्लियामेंट ये तरमीम पास कर भी सकती है या नहीं। तो ये पार्लियामान तो इतनी बड़ी तरमीम का हकदार नहीं है। इस पार्लियामान का वो मैंडेट नहीं है कि वो इतना बड़ा काम कर सके। हम समझते हैं कि इलेक्शन हो, हकीकी मानों में अवाम के सही नुमाइंदे मैदान में आए, पार्लियामेंट पर अवाम का एतमाद होना चाहिए। इस जाली किस्म के पार्लियामेंट से इतनी बड़ी आईनी तरमीम कराना ये बजाते खुद एक नाइंसाफी। आप ये क्या शख्सियात के बीच में फंस गए। हमें ये जज कबूल है और हमें ये जज कबूल नहीं है और जजों को इसलिए मुद्दत मुलाजमत में इजाफा देना चाहिए और इसलिए हमारे उनकी तादाद में इजाफा करना चाहिए। ये तो फिर सियासी मकासद के लिए आप इतनी बड़ी तरमीम की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजल रहमान साहब ने यह भी कहा कि आईनी अदालतों के हक में वो है, ये मिसाके जमहूरियत का तकाजा था। आप अदलिया में इस्लाहात लाएं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ जाएं जो हमारे सीओडी का हिस्सा है। असेंबलियों से हमें बाहर न रखें, हम खतरनाक हो जाएंगे, ये किसको पैगाम दे रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब, जरा सुनिए। हम इतने भी कमजोर अपने आप को नहीं समझते कि आप हमें असेंबली से बाहर रखेंगे। हम इन असेंबलियों को फिर अहमियत ही नहीं देंगे। हम मुकम्मल सड़कों पे आ जाएंगे और मुकम्मल सड़कों पे आकर फिर शायद हम उनके लिए ज्यादा खतरनाक साबित होंगे। हम बाकायदा मैदान में हैं, लड़ रहे हैं, लेकिन हमारा अंदाज बिल्कुल आईन और कानून के दायरे के अंदर जमहूरी अंदाज है। मौलाना फजल रहमान साहब अभी मुकम्मल तौर पर किस तरफ उनका झुकाव है इसका अंदाजा करना आसान नहीं है, क्योंकि जो भी उनसे मिलकर आता है उनको लगता है कि मौलाना साहब सबकी बात सुन रहे हैं, सभी की तरफ उनका झुकाव उनको नजर आता है। लेकिन क्या मौलाना फजल रहमान साहब के बगैर भी नंबर पूरे हो सकते हैं? राना सनाउल्लाह साहब ने अबसार आलम साहब के शो में कहा हो सकते हैं, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि मौलाना ऑन बोर्ड हों। नंबर पूरा करने के लिए भी और अदरवाइज भी मौलाना को ऑन बोर्ड रखना चाहिए। उन्हें छोड़ के अगर हम नंबर पूरा करते हैं तो मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब नहीं होगा। क्या ये मुमकिन है मौलाना के बगैर नंबर पूरा करना? मेरा ख्याल है कि ये हो सकता है। कैसे? मेंबर्स ने वोट देना है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तैमूर सलीम झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। लेकिन तैमूर साहब मैं आपसे पहले आगाज करती हूँ, बिकॉज सबसे थोड़ी देर पहले मैंने ये गंडापुर साहब की स्टेटमेंट देखी है जिसमें वो इनकलाब लाने की बात कर रहे हैं, कोई गोलियां चलाने की बात कर रहे हैं, कहीं जिरगा करने की बात कर रहे हैं। मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ बिकॉज इस तरह की स्टेटमेंट एक सिटिंग सीएम की तरफ से अगर आती है तो ये तशवीशनाक बात है। जरा सुन लीजिए और फिर मैं पूछना चाहूंगी कि इरादे क्या है आप लोगों के। जी जरा देखें। पंजाब की एंट्री से शुरू हुए और हर 3 किलोमीटर पे शेल ये मारते रहे, गोलियां बरसाते रहे, ग्रेनेड फेंकते रहे, पर ये गोलियां बरसा रहे हैं। हमारे 2 कारकुनों को गोलियां मारी गई, तीसरे कारकुन को गोली लगी, उसका पता नहीं चल रहा। स्ट्रेट शेल मार के 50 से ज्यादा कारकुन हमारे जख्मी हैं। अब बस हो गई है, कोई गोली चलाएगा तो गोली खाएगा। अगर कोई गोली बरसाएगा उस पे गोली बरसाई जाएगी। तुम 1 गोली चलाओगे हम 10 चलाएंगे, तुम 1 टीयर गैस मारोगे हम 10 मारेंगे, तुम 1 लाठी मारोगे हम 10 मारेंगे। ये इस्लाह की आखिरी वार्निंग है। मैं बाकायदा तौर पर इनकलाब का ऐलान कर रहा हूँ, क्योंकि इनकलाब के अलावा इस वक्त हमारे पास कोई और हल नहीं। झगड़ा साहब ये कैसा इनकलाब है? क्योंकि बजाय इसके कि रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पे जो लोग हैं वो जज्बात ठंडे करें, वो कोई एंगेजमेंट की पॉलिसी अपनाएं, वो कोशिश करें कि बात वायलेंस तक ना जाए। हालांकि जो हुकूमत ने जिस तरह से इसको डील किया बिल्कुल गलत है, बिल्कुल वो किसी तरीके से इंडोर्स नहीं किया जा सकता। ज्यादती है अपने सियासी मुखालिफ को किसी किस्म की भी पॉलिटिकल एक्टिविटी ना करने देना। लेकिन ये रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स आनी चाहिए हैं। अगर खास तौर पे एक सूबे के वजीर आला हूं, ये गोली मारना, ये इनकलाब लाना, इज दिस हेल्पिंग योर कॉज? मतलब हुकूमत तो नेक्स्ट टाइम कहेगी कि देखा ये तो गोलियां चलाने की बात करें, अब तो बिल्कुल नहीं आने देंगे आपको। आई कीप इट शॉर्ट। हकीकत यह है कि पीटीआई हमेशा पुरअमन रही है। हकीकत यह है कि कल भी गोलियां पीटीआई के वर्कर्स ने, आम सिटीजन्स ने खाई और तब भी पुरअमन रही।
اور حقیقت یہ ہے کہ یہ پچھلے 1.5 سال کی آپ جرنی دیکھ لیں، اس میں صرف عام پاکستانی شہری، چونکہ وہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو اغوا کیا گیا، ان کو الیکشن نہ لڑنے دیا گیا، ان کے ساتھ اسٹیٹ ٹیرنی ہوئی. میں آپ کو فیکٹس بتا دوں، اور حقیقت یہ، اور مجھے 100% کانفیڈنس ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان کے سارے فالوورز ہمیشہ جو ہے وہ پرامن ہی رہے. ایک بات ہے، یہ صرف پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی بات بھی نہیں ہے. آپ الیکشن کے پہلے سے شروع ہو جائیں، الیکشن کا رزلٹ لے لیں، الیکشن کے بعد جو کچھ ہوا ہے وہ آپ دیکھ لیں. آج جو سپریم کورٹ کے ساتھ ہو رہا ہے، ایک اتنا امپورٹنٹ ٹاپک، یہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا، یہ سارا کچھ جو ہے بلڈوز کیا جا رہا ہے، کیونکہ ایک حکومت کو پتہ ہے کہ وہ غیر آئینی طور پہ بیٹھے ہیں اور ان کو اپنی چوری چھپانی ہے. تو آپ مجھے بتا دیں کہ جہاں پہ عوام کو کوئی سپیس نہیں مل رہی، ماریا، واٹ ٹو ایکسپیکٹ کہ عوام الٹیمیٹلی کرے گی؟ کیا ہم اس ٹھیک بات ہے جھگڑا صاحب یہ، لیکن آپ گنڈا پور صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو مناسب سمجھتے ہیں؟ میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ گولی چلے گی، گولی ماریں گے، انقلاب لائیں گے، ڈنڈے چلیں گے، ڈنڈے ماریں گے، یہ چیزوں کو آپ ایکسلریٹ کر رہے ہیں نا مزید حالات خراب ہونے کی طرف، بجائے اس کے کہ آپ اس میں کوئی انگیجمنٹ کی یا کسی اور پالیسی کی طرف آپ گامزن ہو. یہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے پھر ڈنڈا ہے تو ہم بھی ڈنڈا چلائیں گے. از دس وائز؟ میرے خیال میں وی شوڈ پروٹیکٹ دا سپریم کورٹ. میرے خیال میں ہمیں مزید کرائسس نہیں بڑھانا چاہیے اس وقت آئینی ترمیم کی بات کرتے ہوئے. میرے خیال میں سب کو لیجٹمیٹ پروٹیسٹ کی حق ہونی چاہیے. میرے خیال میں جب تک وہ پروٹیسٹ پیسفل رہے تو ان کو جو ہے وہ اسپیس دینا چاہیے. میرے خیال میں عمران خان کو جب ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اور یونائٹڈ نیشنز نے بھی کہا ہے کہ زبردستی جیل میں رکھا گیا ہے، تو ان کو صرف انصاف کی ایکسیس دینی چاہیے. ایسے کچھ بھی نہیں ہوگا. ہمارے ساتھ طارق فضل چودھری صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی کیونکہ اب ترمیم کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے. میں گنڈا پور صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے بارے میں پوچھنا چاہتی تھی، کیونکہ اگر آپ چیف منسٹر ہو تو پھر تھوڑا سا الفاظ کا چناؤ بہتر ہو سکتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ پولیٹیکلی اگریسو نہ ہوں، ضرور ہوں، لیکن الفاظ کا چناؤ میٹرز، خاص طور پہ اگر آپ ایک اہم آفس ہولڈر ہوں. طارق فضل چودھری صاحب، میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیان کے اوپر آنا چاہتی ہوں. مولانا صاحب بات تو کر رہے ہیں مسودے کی، لیکن آج بڑا انہوں نے کلیئرلی کہا، انہوں نے کہا کہ اسمبلی کا مینڈیٹ نہیں ہے کہ آپ آئینی ترامیم پیش کریں. کتنے مولانا صاحب آپ کے ہم خیال ہیں؟ وہ بیٹھیں گے تو اپوزیشن کے اندر ہی، لیکن وہ اس اسمبلی کی اوور آل لیجٹمیسی کے اوپر آج پھر سوال اٹھا رہے ہیں اور اس کو کسی بھی آئینی ترمیم کے پاس کرنے کا مجاز نہ ہونا قرار دے رہے ہیں. میں مولانا صاحب اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے ضرور آپ سے بات کروں گا، لیکن اس سے پہلے جو سوال آپ نے تیمور جھگڑا صاحب سے کیا، میں اس حوالے سے علی امین گنڈا پور کی جو اسٹیٹمنٹ ہے میں اسے بالکل بڑے پرزور انداز سے پرزور الفاظ میں کنڈیم کرتا ہوں. یہ انتہائی قابل مذمت ہے کہ کسی بھی صوبے کا وزیر اعلیٰ، پاکستان کے کسی بھی صوبے کا وزیر اعلیٰ، وہ اس قسم کی گھٹیا اور لغو زبان استعمال کرے، جو کہ ایک کوئی اگر شخص کسی جماعت کی کو لیڈ کر رہا ہو، پولیٹیکل پارٹی کو لیڈ کر رہا ہو، تو اس طرح کی انتہا پسند گفتگو تو وہ بھی نہیں کر سکتا. چاہے ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو جب اس طرح کی وائلنس کی اور تشدد کی ترغیب دلائے گا اپنے ورکرز کو اور اپنے ماتحت اس کے ظاہر ہے بہت سارے ادارے ہوتے ہیں صوبے کے اندر انہیں، اور میں بالکل یہ واضح کر دوں کہ کوئی گولی کسی کو نہیں ماری گئی. اگر آپ اسی طرح کی اسٹیٹمنٹس دیں گے، حکومت کی کسی نے نہ کوئی گولی ماری ہے نہ کسی سر ربڑ بلٹس ماری ہیں، کل صحافیوں کو بھی لگی ہیں. اب آپ لوگ اس سے معذرت تو کر رہے ہیں، لیکن کل میڈیا کو بھی ٹھیک ٹھاک ٹھوک دیا ہے. آپ کے پنجاب پولیس والوں نے لوگوں پہ بھی شیلنگ کی ہے، لوگوں پہ بھی آنسو گیس چلائی ہے. تو اتنے کوئی پیار سے آپ آگے ان کو پھول دے نہیں رہے ہیں، یہ بات بھی فیکچولی کریکٹ ہے. نہیں، اس سے پہلے جو جلسہ یہاں اسلام آباد میں ہوا، اس سے پہلے علی امین گنڈا پور صاحب نے کیا کہا کہ میں اسلام آباد پہ ہم حملہ کرنے آ رہے ہیں، ہم اسلام آباد کو یرغمال بنا لیں گے، ہم شہر کو بند کر دیں گے. تو ان سٹیٹمنٹس کے بعد انتظامیہ کیا کرے آپ مجھے بتا دیں. آپ اسلام آباد کی جو ہیں وہ پولیس چیف ہوں، آپ اسلام آباد کی چیف کمشنر ہوں، لا اینڈ آرڈر کی ذمہ داری آپ کی ہو، 25 لاکھ شہریوں کے جان و مال کی تحفظ کی ذمہ داری آپ کی ہو، لوگ آسانی کے ساتھ اپنے اسکولوں کو جائیں، گھروں کو جائیں، کاروبار زندگی لوگ اپنے جاری رکھ سکیں.
آپ کیا کریں گے مجھے بتائیں. سر آپ نے لیاقت باغ کے اندر انہوں نے چھوٹا سا ایونٹ کرنا تھا, آپ نے سارا شہر بند کر کے پورے شہر کو جو ہے وہ ایک احتجاجی بنا دی, منظر بنا دی, ایک احتجاجی سٹیج بنا دیا. لیکن لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو قابو سے باہر نہیں ہونا چاہیے, اس بات کو یقینی بنانا یہ ہمیشہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہوتی ہے. جیسے جس بیان کی بھی ہم بات کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ کا کیا خیال ہے کہ دوبارہ ایک جلسے کی بات کریں تو علی امین صاحب کو دوبارہ جو ہے وہ پورے تم تراک کے ساتھ آنے کی اجازت ہونی چاہیے کہ آپ آ جائیں؟ یعنی یہ تو انتہائی افسوسناک بات ہے کہ آپ, اور اس طرح کی گنڈا گردی, بھائی شرم تو آپ کو اس بات کے اوپر آنی چاہیے کہ 2 آپ نے افغانستان کے کونسل جنرل اپنے ساتھ بٹھائے ہوئے ہیں, وہ آپ کے قومی ترانے پہ کھڑے ہوئے, اس وقت تو آپ کو کوئی غیرت نہیں آئی کہ اتنی بڑی بےزتی آپ کے منہ پہ تماچا مار کے گئے ہیں. وہ اسی وقت آپ کو چاہیے تھا کہ بائیکاٹ کرتے انہیں کہتے جی نکلیں باہر آپ ہمارے اجلاس. سر وفاقی حکومت ان کو بلا کر سر ان کو ڈیمارش کر دے اگر ہمارے سفارتی تعلقات ہیں, یہ بات ٹھیک ہے آپ کی, وہ ایک مس ہیپ تھا, لیکن اس پہ اب سیاست کیا کریں؟ میں سیاست کی بات نہیں کر رہا, میں کہتا ہوں کہ اس پہ ہر پاکستانی نے احتجاج کیا ہے. میں ان کی غیرت کے معیار کی بات کر رہا ہوں کہ وہ معیار کیا ہے ان کا, کہ یہاں پہ میں گولی مار دوں گا, میں ڈنڈے مار دوں گا. جس ملک کے اوپر اسٹیٹ کی بےزتی ہو رہی ہے اس چیز کے اوپر تو ان کے کانوں میں چوں نہیں رینگ رہی, اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ یہ کر رہے ہیں. میں صرف آپ کو ان کے الفاظ اور ان کا عملی جو ہے وہ کردار وہ میں آپ کو چلے آپ کا نقطہ آگے آئینی ترمیم کے اوپر بات کر لیں, کیونکہ بھائی مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں اسمبلی ہے ہی نہیں. ہمارے مذاکرات اس سے پہلے بھی کئی ہو چکے ہیں, ابھی بھی ہماری اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی نے انہیں وزٹ کیا ہے مولانا صاحب کو, اور ان کے ساتھ مزید مشاورت جاری ہے. جہاں تک اسمبلی کے مینڈیٹ کا تعلق ہے, جتنے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہیں, اسمبلی اپنے ایک آئینی حوالے سے اپنی پوری آپ یہ کہیں کہ کام کر رہی ہے, جمہوری طریقے سے کام کر رہی ہے. اسمبلی کی اور انتخابات کے اوپر جو اعتراضات کی بات مولانا صاحب نے کی ہے, مجھے بتائیں کہ 2018 کا جب الیکشن ہوا تو مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت ہماری جو جوائنٹ اپوزیشن تھی اس کے صدر تھے, اس کے بعد وہ پی ڈی ایم کے صدر بنے. کیا مولانا صاحب نے 2018 کی اسمبلی کی بائیک آؤٹ کا بات نہیں کی تھی؟ آپ کو یاد ہوگا جی, تو انہوں نے کہا کہ ہم تو اس اسمبلی میں بیٹھیں گے ہی نہیں, اس کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. لیکن اس کے بعد پاکستان کو آگے چلانے کے لیے, سسٹم کو آگے چلانے کے لیے ہم سب اسمبلی میں بیٹھے. تو لہٰذا یہ علامہ صاحب کے کوئی اعتراض اس اسمبلی کے حوالے سے نہیں ہے. وہ پچھلی اسمبلی میں تو بیٹھنا بھی انہوں نے جو ہے وہ اس سے بھی انکار کر دیا. یہ بات ٹھیک ہے, انہوں نے پھر اس نظام کو آگے چلایا بھی ہے. اچھا یہ بس آپ چونکہ چیف ویب ہے اس لیے میں اسپیسیفکلی آپ سے جاننا چاہتی ہوں, رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ مولانا صاحب نہیں ہوں گے تو بھی ووٹ کاؤنٹ وہ پورا کر سکتے ہیں. کیا یہ درست ہے آپ کی کیلکولیشن کے مطابق؟ ان کیس مولانا صاحب طے کرتے ہیں کہ شاید وہ ترمیم میں آپ کے ساتھ نہ جانا چاہیں, آپ ووٹ پورے کر لیں گے یا آپ کو واقعی ضرورت ہے مولانا صاحب کی ووٹ؟ پرانے اتحادی ہیں, ہماری لیڈرشپ کے بہت قابل احترام ہے, پی ڈی ایم کے صدر رہے ہیں. ہماری حتی الامکان کوشش یہ ہے کہ مولانا صاحب ہمیں جوائن کریں, گورنمنٹ کو جوائن کریں, جیسے اس سے پہلے وہ ہمارے ساتھ چلتے رہے ہیں. یہ خوشائند ہوگا سسٹم کے لیے, پارلیمان کے لیے. باقی اگر مولانا صاحب نے جو ایک ممکنہ یا کمنگ امینڈمنٹس ہیں کانسٹیٹیوشنل, اگر اس میں انہوں نے اکثر انکار کیا تو پھر پلان بی کے اوپر عمل ہوگا انشاءاللہ. اچھا پلان بی تیار ہے؟ جی بالکل جی, ہر وقت گورنمنٹ کے پاس پلان اے کے ساتھ پلان بی. اور وہ مولانا کے ووٹوں کا محتاج نہیں ہے؟ وہ مولانا صاحب کے ووٹ کا محتاج نہیں ہے جی, یہ بات ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا ابھی جو مسودہ آگے بنانا ہے جھگڑا صاحب, اس حوالے سے سلمان اکرم راجہ صاحب پرسوں میرے شو کے اندر تھے اور انہوں نے کہا کہ اس مسودے کے اندر جو مولانا صاحب سے بات چیت ہو رہی ہے, تحریک بھی اپنی ان پٹ دے گی, اور یہ مسودے میں جو ان پٹ ہے یہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو آپ کے جنرل سیکرٹری ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ وہ خود لکھ کر دیں گے ایک آدھ دن کے اندر. پہلے آپ کو سنوا دیتی ہوں کیونکہ لگ رہا ہے کہ کچھ ترامیم میں کنسنسس کی طرف گیا تو تحریک انصاف تو تجاویز دے رہی ہے. سنیے ذرا. جو گورنمنٹ کا مسودہ ہے, اپارٹ فرام دیٹ گورنمنٹ کے پاس اپنا مسودہ ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا مسودہ تیار کیا ہے اور اس مسودے پہ جو انیشلی ہماری کمیٹیز جو ہیں یا میٹنگز کریں گی اور پھر الٹیمیٹلی قیادت بھی اس پہ ڈسکشن کرے گی اور فائنل اپروول جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی اور مولانا صاحب کی اور فائنل اپروول دونوں سائڈ کی جو قیادتیں ہیں وہ. آج میری اور کامران مرتضیٰ صاحب کی ایک میٹنگ ہوئی ہے, ایک سیشن ہوا ہے, ہم نے تبادلہ خیال کیا ہے. ایک مسودہ ہو سکتا ہے میں بنا کے ان کو دوں کے دیکھنے کے لیے حوالے سے گفتگو جاری رہے گی. ایک مسودہ ہے میرے ذہن میں چند شکوں کے حوالے سے. مولانا صاحب کے کسی آن ٹائم لائن کے تب تک کوئی مسودہ ان کو دینا دن میں کر دیں گے, کر دیں گے. تو جھگڑا صاحب آپ لوگ تو خود مسودے کے اندر اب تجاویز دینے لگے ہیں. اگر مولانا صاحب کوئی اپنا آگے پرپوزل دیتے ہیں تو وہ تحریک انصاف کی اس کے اندر ان پٹ ہوگی, لیکن ووٹ آپ لوگ نہیں دیں گے, تجاویز آپ لوگ دیں گے. یہ فائنل پارٹی پالیسی ہے یا 20 کے اندر کوئی تبدیلی آ سکتی ہے؟ دیکھیے, پالیٹکس ان پاکستان از ایکسپشنلی
chaotic as a space. میری اس پہ سلمان راجہ صاحب سے اتفاقاً بات ہوئی ہے. میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ ہماری جو پرنسپل پوزیشن ہے وہ یہی ہے کہ جیسے مولانا صاحب نے آج کا اس پارلیمنٹ کے پاس سب سے پہلے کوئی مورل اتھارٹی نہیں ہے کہ اس پہ جو خود الزامات لگے اس سے بچنے کے لیے وہ ایک آئینی ترمیم لائے. پہلی چیز. باقی جو ان کی مولانا صاحب سے یا کامران مرتضیٰ صاحب سے بات ہو رہی ہے, لیٹ سلمان راجہ اینڈ کامران مرتضیٰ جو ہے کنٹینیو ٹو ہیو ڈسکشنز. بوتھ آف دیم آر ایکسلنٹ لائرز. مجھے ماریا یہ بتا دے یار اتنا پیشن تو میرے خیال میں جتنا یہ لوگ دکھا رہے ہیں اس ترمیم کے لیے کہ کسی طریقے سے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنے, شاید مسلم لیگ نے قرارداد پاکستان کے لیے 1940 میں بنایا ہوگا. اس ملک کے تو بہت بڑے مسئلے ان کی چارٹر آف ڈیموکریسی میں ہی ہے کہ جو ہے وہ ملٹری میں کی اپوائنٹمنٹس جو ہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کرے گی, کہ الیکشن ریفارم ہوگا. یہ جب خود ان کے پاس جو واحد جواب 2024 کے الیکشن کا 2018 کا الیکشن ہوتا ہے, یعنی الیکشن کا ریفارم, اس کے علاوہ بیوروکریسی کا ریفارم, اکانومی کا ریفارم, آئی ایم ایف جو ہم سے ساری چیزیں مانگ رہی ہے, ان ساری, اور اگر میں بھی یہ 50,000 کیسز جو ہے وہ بیک لاگ ٹھیک کرنا ہے تو آئینی کیسز تو کتنے 500,000 ہوں گے. ہمیں تو نیچے سے ججز ڈبل کرنے چاہیے. اس ساری پہ جلدی سے جلدی ساری سپریم کورٹ کے ساتھ بات ہونی چاہیے. یہ کیوں ہے کہ سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے اپنی آئینی ذمہ داری نہیں ادا کی, یعنی کہ الیکشن پہ جو ہم نے سوال اٹھایا تھا وہ ابھی ججمنٹ پہ فارملائز ہو گیا, نہ یہ ماننے کے لیے تیار ہے, which is disastrous for the country, اور الٹا جو ہے بدماشی کے ساتھ آئین کو چینج کرنے کے لیے تیار ہے, اور پھر کہتا ہے کہ فلانا بات کیوں جو ہے وہ کرتا ہے. وہ تو بات ہو رہی ہے یہاں پہ تو ہر روز جو ہے وہ بدماشی اور دادا گیری ہو رہی ہے. یہ جو آپ ابھی بات کر رہے ہیں کہ یہ سیاست کے اندر ممکنات ہوتی ہیں جس کے اندر آپ تجاویز بھی دے سکتے ہیں, تو یہ اس کی تھوڑی سی مجھے لاجک سمجھائیے کہ اگر تو آپ مولانا صاحب کے ساتھ کنسنسس کے اندر اپنی تجاویز لکھ کر دے رہے ہیں تو انڈائریکٹلی آپ کی انڈورسمنٹ ہے پھر ان ترامیم کی, یا تو آپ کہیں کہ ہم ان پٹ بھی نہیں دیں گے, ہم اس کو مانتے ہی نہیں ہیں, یہ پاس ہی نہیں ہونی چاہیے. ایک طرف سے آپ پولیٹیکل ان پٹ دے رہے ہیں, دوسری طرف سے آپ ووٹ نہیں دے رہے ہیں. Let me explain both things. مولانا صاحب کی ٹیم نے کچھ تجاویز مانگی about how to think about the problem. سلمان راجہ صاحب صرف پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری نہیں ہے, he is one of the best legal brains. وہ مولانا صاحب کو وہ تجاویز جو ہے وہ دے دیں گے. اس کے علاوہ جو نہ صرف بائی دا وے پوزیشن ہے کہ اس اسمبلی میں جس میں ایون وتھ آل ڈیو ریسپیکٹ, کیونکہ طارق صاحب نے ہمیشہ عزت کی ہے ان کی اپنی سیٹ پہ جو سوال ہے, یہ جب تک یہ ایشوز سالو نہیں ہوتے اور بلیک اینڈ وائٹ میں سالو نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, آپ یہ نہیں. چلے مجھے اس بحث کو تھوڑا سا سمیٹنا ہے. ڈاکٹر صاحب, یہ آپ کی آئیڈیل ٹائم لائن کیا ہے کہ کب تک پی ایم ایل این چاہے گی کہ یہ جو ترامیم ہے ان کو ٹیبل کر دیا جائے, اور پیپلز پارٹی کا مسودہ, مولانا صاحب کا مسودہ, اس میں جب آپ بات کر رہے ہیں تو وہ کن مراحل پہ ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے, کب تک آپ اس کو فائنل کر لیں گے؟ دیکھیے, یہ تو چونکہ اتحادی جماعتوں نے, جیسے کہ آپ نے نیر بخاری صاحب کی بات کی, انہوں نے اپنا ان پٹ دینے کی بات کی ہے, آپ نے سلمان اکبر راجہ صاحب کی بات کی ہے, میں اسے اپریشیٹ کرتا ہوں. تیمور جھگڑا صاحب نے جو بات کی ہے کہ سیاست کا انداز یہی ہونا چاہیے. باقی جہاں تک میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ صرف 2018 نہیں, اس سے پچھلے الیکشنز کے اوپر بھی اعتراضات ہوتے رہے. ٹھیک بات ہے. تیمور جھگڑا صاحب نے ہماری سیٹ کی یا سیٹوں کی بات کی ہے. ان کے اپنے دور میں کتنے لوگ ان کے جو 2018 کے الیکشن کے بعد الیکشن ٹریبیونل سے نائل ہوئے, ان کے تو ڈپٹی اسپیکر صاحب نہیں ٹھہر سکے قومی اسمبلی کے, قاسم سوری صاحب. تو یہ چیزیں تو انڈیویجول ہوتی ہیں, آگے چلتی رہتی ہیں, ابھی بھی آگے چل رہی ہیں, لیٹ سی. لیکن جو آپ کا ملک کا ایک سسٹم ہے, پارلیمان کا سسٹم ہے, وہ نہیں رک سکتا, اس نظام نے آگے بڑھنا ہے. سر 15 اکتوبر تک لانا چاہتے ہیں, 25 اکتوبر سے پہلے لانا چاہتے ہیں؟ ہم اسے اپریشیٹ کریں گے کہ پی ٹی آئی بھی اس کے اوپر اپنی ان پٹ دے, تمام سیاسی جماعتیں اپنی ان پٹ دیں. دیکھیں, ایک طرف وہ ان تمام امینڈمنٹس کے آپ کہتے ہیں جی کہ یہ بڑی زیادتی کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں, کانسٹیٹیوشنل کوڈ بھی بننی چاہیے, ججز اصلاحات بھی ہونی چاہیے.
कोर्ट्स के अंदर रिफॉर्म्स भी होनी चाहिए, तो जाहिर है अभी आपको एतराजात अगर टाइमिंग के ऊपर है तो उस पर बैठ के भी बात कर लेते हैं। ठीक है, लेकिन इसके ऊपर जो है निरी पॉइंट स्कोरिंग करना वो अपोजिशन ना करे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक फजल चौधरी। तैमूर सलीम झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे आबिद साकी साहब होंगे। आज 300 वुकला ने खत लिखा है आईनी कोर्ट का हिस्सा ना बने, मौजूदा जो अदलिया का सेटअप है ये इस्तदा की गई है। ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। मौजूदा जजेस किसी भी नई अदालत का हिस्सा ना बने, आज ये खत लिखा है इस मुल्क के 300 वुकला हैं जिन्होंने आज ये कहा है कि मुल्क भर के 300 से ज्यादा वुकला ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और तमाम हाई कोर्ट्स के जजेस के नाम खुला खत लिखकर उनसे दरख्वास्त की है कि वो किसी भी नई अदालत का हिस्सा ना बने। जजेस के नाम खत लिखने वालों में सीनियर वुकला मुनीर अहमद काकड़, आबिद साकी, रियासत अली आजाद, आबिद हसन मिंटो, बिलाल हसन मिंटो और सलाहुद्दीन साहब भी शामिल है। खत में मुअज़्ज़ज़ जजेस से दरख्वास्त की गई है कि वो किसी भी नई अदालत का हिस्सा ना बने, क्योंकि नई अदालत की हैसियत पीसीओ कोर्ट जैसी होगी और नई अदालत का जज बनने वाले पीसीओ जजेस से मुख्तलिफ नहीं होंगे। वुकला ने खत में मौक़िफ़ अपनाया कि मुजव्वज़ा आईनी तरामीम का ड्राफ्ट रात की तारीकी में सामने आया, नंबर पूरे करने वाले मुंतखब नुमाइंदे ड्राफ्ट से भी नावाकिफ थे। वुकला ने अपने खत में कहा कि मुजव्वज़ा आईनी तरामीम को उनकी हिमायत हासिल नहीं है, क्योंकि इस पर मुल्क में मौसर बहस नहीं कराई गई, बल्कि सिर्फ ये कहा जा रहा है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में आईनी अदालत का जिक्र है। खत में जजेस को यकीन दहानी कराई गई है कि आपने आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ ले रखा है। आप जजेस के पास अब मौका है कि अपना इंतखाब करें ताकि कल को तारीख में आपका नाम सही तौर पर लिया जाए। आबिद साकी साहब सीनियर कानूनदान मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया साकी साहब। ये जो आपका खत मंजर आम पे आया, अभी जो आईनी मुसव्वदा है वो फाइनलाइज नहीं हुआ है। अगर आईनी कोर्ट बनी भी उसके खदोखाल क्या होंगे, एज लिमिट क्या होगी अपॉइंटमेंट के हवाले से अभी बहुत से मराहिल हैं। खदशात क्या हैं आप लोगों के? पहले मुसव्वदा सामने आ जाए, उसे देख लें, फिर उसके बाद शायद आपका कोई कंसेंसस हो जाए। थैंक यू वेरी मच। देखें, आपने तो मेरी तमाम गुफ्तगू को अपने सवाल में समेट लिया है। हमारा क्वेश्चन ये है कि आइन जो है ये कोई ऑर्डिनरी डॉक्यूमेंट नहीं है, ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। दिस इज द कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द स्टेट एंड द सिटीजन्स, और ये तय किया गया कि स्टेट का क्या रोल होगा, मेरे क्या राइट्स होंगे, उन राइट्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए, सेफ गार्ड करने के लिए क्या मैकेनिज्म होगा। ये तमाम बातें एक इमरानी मुआहदे के नतीजे में दस्तूर की सूरत में तकमील पजीर होकर एक डॉक्यूमेंट की सूरत में सामने आई, जिसके नतीजे में रियासती उमूर चलाए जाने का अहद किया गया दोनों फ्रीकैन की तरफ से। अब सवाल ये है कि कोई शख्स उस इमरानी मुआहदा में खुफिया की इनपुट पर और उनकी मंशा के मुताबिक और उनके डिजाइन के मुताबिक उस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को चेंज करने की कोशिश करे, तो बतौर शहरी, बतौर सिटीजन मेरा और आपका ये हक नहीं है कि हम उससे पूछ सकें कि आपने ये जो तरामीम तजवीज़ की हैं, ये जो ढांचा तब्दील किया है, ये जो स्ट्रक्चर नया इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं, हमें तो बताएं कि वो क्या है। मैं एक मुतासरा फरीक हूँ, आई एम ए पार्टी टू दैट कॉन्ट्रैक्ट बीइंग सिटीजन ऑफ दिस कंट्री। लेकिन आज तक अगर कोई मुसव्वदा नहीं आया, आज तक कोई पब्लिक डिबेट नहीं हुई, आज तक लोगों को नहीं बताया। कोशिश करते हैं आबिद साकी साहब से हम दोबारा राब्ता कर लें। जो मौजूदा सूरत हाल के ऊपर जिस तरीके से मैं देखा था कि बार्स और वुकला नुमाइंदों को एक्टिव होना चाहिए था, उस किस्म की एक्टिविटी भी हम देख नहीं रहे हैं। खासतौर पे जो एक यगानगत चाहिए थी, यूनिटी चाहिए थी, वो भी हमें नजर नहीं आ रही है। इसके बारे में अगर मगर की कैफियत में इस वक्त जो है तमाम लॉयर्स कम्युनिटी वो मुब्तला है। मतलब कि इन आईनी कोर्ट्स के हवाले से सवालात भी पूछे जाते हैं, कुछ कंडेमेशन भी की जाती है, लेकिन हमने देखा कुछ ठोस किस्म की इस पर रद्दअमल आ नहीं रहा। आबिद साकी साहब, आपने आज ये खत लिख दिया, लेकिन जो बार्स और बाकी जो वुकला एसोसिएशंस हैं, क्या वो सब एक पेज पे हैं इस हवाले से? ये जितना आप इसके बारे में पैशनेटली सोचते हैं वो भी सोचते हैं? देखिए मोहतरमा, इस मुल्क का हर शहरी इस पॉइंट पर ऑन एक ही पेज पे है, और वो पेज है कि इमरानी मुआहदे को तब्दील करने का जो तरीकाकार है उसको वायलेट करके, उसको पामाल करके रात के अंधेरे में की गई तरामीम को तस्लीम करने के लिए कोई शख्स, कोई शहरी इस मुल्क का तैयार नहीं है।
हम सारी कौम एक पेज पर है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, हमारा मुतालबा ये है कि आप जो कुछ करना चाह रहे हैं उसको मंजर आम पर लाएं, उसको पब्लिक डिबेट का हिस्सा बनाएं, उसको शहरियों की उन पर राय लें। जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है किसी भी चीज को किसी भी अंदाज में चलाने का, अगर आप किसी मुख्तदर तबके को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए इस कौम के हुकूक पर शब खून मारने के लिए कोई आईनी तरामीम लेकर आ रहे हैं, तो इस कौम का हर शहरी एक पेज पर है उसके खिलाफ जिद्दोजहद करने के लिए और मज़ामत करने के लिए। और हमने खत इसलिए लिखा है कि हमने उन जजेस को ये बताया है कि आपने उस आइन के तहत हल्फ उठाया हुआ है, आपने अहद किया हुआ है इस कौम के साथ कि मैं इस आइन की प्रोविजंस को, इस आइन के आर्टिकल्स को, इस आइन के अंदर प्रोवाइडेड जो मैकेनिज्म है उसको प्रोटेक्ट करूंगा, मेरे आइनी हकूक को तहफ़्फ़ुज़ दूंगा। ये अगर आपने इस अहद को वायलेट करना है, इस हल्फनामे को तोड़ना है, तो तभी आप किसी और। लेकिन साकी साहब, तो ये तो इसकी आपकी आवाज में मजीद वजन आ जाएगा ना। तब आप कह रहे हैं कि सब लोग ऑन बोर्ड हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार काउंसिल, तमाम सूबों की जो बार एसोसिएशंस हैं, उन सब के लोगों का भी इस पे नाम होता, या वो भी आपके। मेरी बात सुने कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार काउंसिल का जो मौजूदा स्ट्रक्चर है और जो लोग वहां मौजूद हैं, वो इस वक्त अनफॉर्चुनेटली एंड मोस्ट अनफॉर्चुनेटली वो वकला बरादरी को और वसी तर अंदाज में इस कौम की नुमाइंदगी नहीं करते। वो चंद लोग हैं जिन्होंने बार एसोसिएशन को और बार काउंसिल्स के जमीर को बेच रखा है। वो ऑलरेडी इस सब कुछ बेचकर ताले आजमाओं की टोकरी में अपना वजन डाल चुके हैं। लिहाजा उनका किया हुआ कोई बयान, उनकी बनाई हुई कोई सोच, उनका अदा किया हुआ कोई कलमा हमारी कौम पर और बार एसोसिएशन पर और वकला कम्युनिटी पर ना नाफिज होता है, ना हम उनको अपना नुमाइंदा समझते हैं। सही। बिकॉज उन्होंने उस नुमाइंदगी के उसूलों से इनहराफ करते हुए जाती मुफादात की बुनियाद पर आइन को और आइन की अकदार को, वकला को और वकला की जिद्दोजहद को बेच रखा है। सही, अपने जाती मफादात की सूरत में। बहुत शुक्रिया। आबिद साकी साहब हमारे साथ मौजूद थे। जो लिखा है आज 300 वकला ने, उस हवाले से उनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे। सब ये बात कर रहे हैं, चाहे वो पॉलिटिकल जमातें हों या डिफरेंट और स्टेक होल्डर्स, है कि मुसव्विदा दिखाइए। इसके बारे में चहमगोइयां हो रही हैं, बात हो रही है, भांत भांत की बोलियां बोली जा रही है। अगर नहीं सामने आ रहा तो वो मुसव्विदा सामने नहीं आ रहा। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। मशरक़ वुस्ता के अंदर जो नया पॉलिटिकल लैंडस्केप बन रहा है उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गजा के बाद लबनान में भी इसराइल की जारियत बढ़ती ही जा रही है। 7 अक्टूबर 2023 से गजा में जारी इसराइली हमलों में जुलाई 2024 में ईरान में हमास के सरबराह इस्माइल हानिया के कत्ल के बाद लबनान में हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह को भी शहीद कर दिया गया है। लबनान में गुज़श्ता हफ्ते पेजर और वॉकी टॉकी धमाकों के बाद 28 सितंबर को हिजबुल्लाह के सरबराह पर हमला इसराइल का सबसे बड़ा हमला है। ईरान के सरकारी खबर रसां एजेंसी के मुताबिक बैरूत में होने वाले इसराइली हमले में पासदारान इनकलाब ईरान के डिप्टी कमांडर जनरल अब्बास फरोशाम भी मारे गए। हिजबुल्लाह ने इसराइली हमले का जवाब नईम कासमी को तंजीम का अबूरी सरबराह मुकर्रर करके दे दिया है, जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर ने कहा कि हसन नसरुल्लाह के कत्ल का बदला लिया जाएगा। इसराइली हमले के बाद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई को मुल्क में महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। रद्द-ए-अमल क्या आया जी इसके ऊपर? अमरीका ने कहा कि बहुत से मुतासरीन के लिए इंसाफ का दिन है। ये अमरीकी सदर का रद्द-ए-अमल था। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का रद्द-ए-अमल क्या आया? वो कहते हैं कि लबनान में गुज़श्ता रोज हालात की बहुत ज्यादा संगीनी है और वो इंतहाई फिक्रमंद है। रूस क्या कहता है? रूस ने हसन नसरुल्लाह की मौत पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि मशरक़ी वुस्ता एक और बड़ी जंग के दहाने पर है और कुछ लोग चाहते हैं कि ऐसा होकर रहे। ईरान ने सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाने का भी जो है मुतालबा कर दिया है। प्रोग्राम के सिलसिले में मंसूर जाफर साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार उमूर मशरक़ वुस्ता, मैं पढ़ रही थी जैरेड कुशनर के हवाले से, जो कि साबिक़ सदर और शायद फ्यूचर सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो दामाद हैं। वो कहते हैं कि इसराइल रुकेगा नहीं, इस काम को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएगा। जो भी उसके स्ट्रेटेजिक टारगेट्स हैं उनको वो एक एक करके चुन चुन करके खत्म करेगा। ये आखिरी आपको लग रहा है कि अपना जोर आजमा लिया है या अभी एजेंडा इससे बड़ा है इसराइल का? यकीनन जी, इसराइल का जो एक ग्रेटर इसराइल का एजेंडा है वो तो अभी मैं समझता हूँ उसकी शुरुआत
ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، لیکن اسرائیل جو ملیٹریلی چاہ رہا ہے کرنا، وہ کم از کم غزہ کی حد تک تو اسے ریلیٹیولی ہم دیکھتے ہیں اکمپلش کرنے کے قریب ہے یا کر چکا ہے. جہاں تک لبنان کا تعلق ہے تو لبنان بنیادی طور پہ غزہ نہیں ہے. آپ کے علم ہے کہ لبنان ایک ساورن کنٹری ہے، ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے، اور وہاں پہ جو ویسٹرن پاور، خاص طور پہ فرانس جس کی وہ کالونی رہا ہے ماضی میں، اور اس کو مڈل ایسٹ کا پیرس ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے، اور اسی طریقے سے جو گلف کی مختلف آپ کہہ لیجئے کنگڈمز ہیں اور ان کی جو سلطنت ہے، اور خاص طور پہ جو ان کی رولنگ ایلیٹ ہے، ان کا بہت بڑا بزنس پرسنل انٹرسٹ یہاں پہ موجود ہے. تو لہٰذا وہ اس کو اس انداز سے ڈی اسٹیبلائز نہیں ہونے دیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو نجیب مکاتی ہیں، جو وزیر اعظم لبنان کے، انہوں نے بھی ریکویسٹ کی، اور انہوں نے بھی ایک انٹرنیشنل ڈپلومیسی کا آغاز کر دیا ہے، اور اس میں وہ چاہ رہے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ کم از کم جو جنوب کے اندر جو انکرجن ہے اس سے وہ باز رہے، کیونکہ اس علاقے کی جو ٹوپوگرافی ہے وہ کوئی فیوریبل نہیں ہے اسرائیل کے لیے، خاص طور پہ گراؤنڈ آفینسز کے لیے. آپ کے علم میں ہے سن 2000 میں بھی اور 2006 میں بھی، اور خاص طور پہ خود اس جنوبی علاقے سے لبنان جو ہے وڈرا کر گیا تھا. یہ ساری ٹوپوگرافی کے جو مسائل ہیں اس کی وجہ سے، اور وہاں پہ جس طریقے سے حزب اللہ انٹرینچڈ ہے، اگرچہ اس کو ایک لیڈرشپ لیول پہ تو بڑا بلو ہمیں دکھائی دے رہا ہے وقتی طور پہ، لیکن جو آرسنل اور جو وہاں پہ ایک ملٹری مائٹ حزب اللہ کے ڈسپوزل پہ موجود ہے، اور حزب اللہ اس حوالے سے بھی ایک ڈسٹنکٹ قسم کی آئیڈینٹی ہے، اس کی اینٹی ہے کہ وہ حماس کی طرح نہیں ہے. اس کی باقاعدہ وہاں پہ گورنمنٹ کے اندر پارٹیسپیشن ہے، ان کے وزراء ہیں، ان کی پارلیمنٹ کے اندر موجودگی ہے، اور یہ کنگ میکر کے طور پہ پچھلے 15 سال سے لبنان کی پالیٹکس میں. تو ابھی ہوگا کیا؟ سربراہ جو ہے ان کے حسن نصر اللہ صاحب، ان کو جب شہید کیا گیا ہے تو ابھی فی الحال ایک وقتی طور پہ تو دھچکا لگا ہے، ہائی ویلیو ٹارگٹ ہے. کس طرح سے اس پورے خطے کے اوپر اس اسیسینیشن کا امپیکٹ ہوگا؟ جی یقیناً ایک خاص طور پہ جو اس طرح کی تنظیمیں ہوتی ہیں جو گوریلا وارفیئر میں بلیو کرتی ہیں، ان کے لیے ایک لیڈر جو ہے وہ ایک سمبولک حیثیت رکھتا ہے. اگرچہ وہ ڈے ٹو ڈے معاملات میں اس طریقے سے پارٹیسپیٹ نہیں کر رہا ہوتا، لیکن بہرحال اس کی موجودگی، اس کی پیٹرنیج جو ہے، اور اس کی آواز، اور اس کا یعنی یہ سینس ہونا ہی کہ وہ موجود ہے، یہ بہت بڑی سپورٹ ہوتی ہے، اور اس سے مورال بہت ڈاؤن ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حزب اللہ نے آپ دیکھیے کہ ابھی ان کی ڈیتھ کو فارملی اون نہیں کیا تھا، ریکگنائز نہیں کیا تھا، اس کے باوجود حزب اللہ کی طرف سے جنوبی لبنان سے اسرائیل پر حملے جاری تھے، اور تقریباً اس دن بھی انہوں نے 65 کے قریب میزائل اور راکٹ جو ہے وہ فائر کیے ہیں. یہ شو کرتا ہے کہ اس کا ایک انڈیپینڈنٹ کمانڈ کنٹرول سسٹم جو ہے وہ ابھی بھی انٹیکٹ ہے. تو وہ ایک لحاظ سے کوئی بہت زیادہ ڈیپ امپیکٹ جو ہے اس کی ڈے ٹو ڈے ورکنگ پہ نہیں، الا یہ کہ یہ جنگ جو ہے اگر اسرائیل اپنے اوفینسو کو اسی طریقے سے جاری رکھتا ہے، اور خاص طور پہ لبنان کے جو سیٹلڈ علاقے ہیں، جو بیونڈ سبرب اگر وہ اٹیک کرتا ہے، تو ایسی صورت میں سمجھتا ہوں کہ پھر ایک ابھی جو ہمیں صورتحال وہاں دکھائی دے رہی ہے، جس طرح بڑے پیمانے پہ لوگوں کا انخلاء ہوا ہے، لوگ شام کی طرف موو کر رہے ہیں. تو کیوں نہیں کرے گا؟ مطلب کیوں وہ رکے گا؟ کیا اس کا ہاتھ تو روکنے والا کون ہے؟ جی میں نے اس کیا کہ ایمونیشن دینے والے ہیں، اس کے لیے ایک خالی سی ایک کنڈمنیشن کرنے والے ہیں، تشویش کا اظہار کرنے والے ہیں، پر روکنے والا تو کوئی نہیں. میں نے اس کیا کہ لبنان، آپ کو ماضی میں بھی یاد ہوگا کہ جب یہ 2006 کا ان کی جنگ ہوئی تھی، 45 دن تک جنگ لڑی ہے اس نے، حزب اللہ نے، اور اسرائیل کو خود جو ہے باقاعدہ UN میں جا کے اس کی جنگ بندی کروانی پڑی، اور سارے معاملات جو ہے کنٹرول، کیونکہ وہ حزب اللہ کے پوٹینشیل سے اس کو پوری طرح آگاہی ہے، اور وہ اسی وجہ سے بہت زیادہ ابھی بنیادی طور پہ انہوں نے یہ جو ایک سیکورٹی بریچ کیا ہے، خاص طور پہ ان کی پریزنس کے حوالے سے جو ایک لیکیج ہوئی ہے حزب اللہ کے، کیونکہ پچھلے تقریباً 3 ماہ سے ان کے ویئر اباؤٹس ان نون تھے، اور ان کی موومنٹس جو ہے وہ پبلک نہیں کی جا رہی تھی. لیکن شنید یہی ہے کہ کچھ ہیومن انٹیلیجنس جو ہے وہ ایلیمنٹ، کیونکہ انہوں نے 3 ماہ پہلے اپنی ایک ہسٹورک سپیچ کی تھی جب ان کے فواد شاکر جو ہے ان کا اسیسینیشن ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ میرے ورکر جو ہیں وہ موبائل فون سے دور رہیں، کیونکہ انہیں انڈیکیشن ہو گئی تھی کہ سمبڈی جو ہے اس کو بریچ کر رہا ہے، اور وہ کسی نہ کسی دن کسی بڑے حادثے کا پیش خیمہ ہو سکتے ہیں. اور وہی ہوا ابھی ریسنٹلی، جیسے پیجر بلاسٹ ہوا، پھر اس کے بعد ان کے واکی ٹاکیز میں بلاسٹ ہوئے، تو انہیں اس چیز کا اندازہ تھا، اور انہوں نے اس اپنے انتقال سے پہلے، شہادت سے پہلے 3 دن پہلے جو تقریر کی ہے، 4 دن پہلے اگر آپ دیکھیں تو وہ لگ رہا تھا کہ انہیں اس بات کا مکمل یقین تھا کہ وہ
اب اس دنیا میں مزید شاید نہ باقی رہیں. صحیح. بہت شکریہ مسعود جعفر صاحب, ہمیشہ کی طرح وسطیٰ کے معاملات کو سادہ اور آسان زبان میں ہم سب کو سمجھا دیتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.